دنیا میں اگر گنبد مائک ساتھ کدھر ہے آپ لوگ ضرور ساتھ دیں گے مجھے امید ہے کہہ دیجئے سبحان اللہ ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ دنیا میں اگر گنبد خضرا نہیں ہوتا دنیا میں اگر گنبد خضرا نہیں ہوتا سورج تو طلوع ہوتا اجالا نہیں ہوتا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرص حضور سیاح ایشیا علماء اہل سنت حضور شیر ربانی حضرت علامہ مفتی سید گوہر ربانی صاحب قبلہ نبی سہے حضور سیاح ایشیا نبی رہے حضور مخدوم ربانی حضرت علامہ مفتی سید گوہر ربانی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سماعت کریں دنیا میں اگر گنبد دنیا میں اگر گنبد خضرا نہیں ہوتا دنیا میں اگر سورج تو طلوع ہوتا اجالا سورج تو طلوع ہوتا اجالا نہیں ہوتا اب ایک شعر یہاں سے پیش کر رہا ہوں سماعت کریں یہ شعر جن کے لیے آپ سمجھ جائیں گے کس کے لیے یہ شعر ہے تم جیسے ہیں سرکار تو پھر یہ بھی بتاؤ تم جیسے ہیں سرکار تو پھر یہ بھی بتاؤ تم جیسے ہیں سرکار تو پھر یہ بھی بتاؤ کیوں ذکر اذانوں میں تمہارا کیوں ذکر اذانوں میں تمہارا نہیں ہوتا تم جیسے سرکار تو پھر یہ بھی بتاؤ کیوں ذکر اذانوں میں تمہارا نہیں ہوتا کربلا کی ہماری سفارش کا پیش کریں نیزے پہ زبان کھول دے یہ درد یا ثابت یہ خون علی ہے کبھی بھی مردہ نہیں ہوتا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
سرکار سمعت كلام كلام كلام
بدن کے وفادار ہے وہ محمد کے وفادار ہے